नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सिफ़ात लाज़िमा माशाअल्लाह हमने 17 तफसील के साथ पढ़ ली है और मजमूई भी पढ़ लिए हैं। अभी आज का सबक सिफ़ात निकालने का तरीक़ा, एक एक हर्फ में कौन कौन सी सिफ़ात पाई जाती हैं, तो ये सब की सब लाज़िमा है। इन हरूफ को इन सिफ़ात के मुताबिक पढ़ा जाए तो वो ये हर्फ दुरुस्त तसव्वुर किया जाएगा। यानी हर कारी पढ़ने वाला अपनी ज़बान से अल्लाह की कलाम को अदा करता है या किसी से सुनता है तो उसके पास मीज़ान यही सिफ़ात हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि मखारिज मुतलक़न निकलने की जगह को कहते हैं, उस मौका और मकाम को कहते हैं। फिर वहाँ से जब आवाज़ में वो हुरूफ शामिल होकर बाहर किसी की कानों से टकराते हैं तो उस आवाज़ में जिस चीज़ की पहचान होती है वो यही चीज़ें हैं जो आपके सामने हैं। 17 सिफ़ात हम्स से लेकर इस्तितालत तक, मसलन हम्स, जहर, शिद्दत, रिख़वत, तवस्सुत, इस्तिला, इस्तिफ़ाल, इतबाक़, इन्फ़िताह, इज़लाक़, इस्मात। अभी याद करने का तरीक़ा भी यही है कि एक सांस में मुतज़ादा 10 सिफ़ात हो जाएं और फिर उसके बाद अपना गैर मुतज़ादा 7 सिफ़ात हैं और उनमें है सफ़ीर, कलकला, लीन, इन्हिराफ, तकरीर, तफ़शी, इस्तितालत। ये 7 गैर मुतज़ादा हैं, टोटल 17 हो गई। तो आज के सबक में 17 सिफ़ात लाज़िमा में से जो हमारे ये 29 हरूफ हैं, आज के सबक में तो ज़ाद के तक हैं और बकाया इसके बाद होंगे। तो ये जो टोटल 29 हरूफ हैं, इन हरूफ में ये जो सिफ़ात हैं इनको निकालने का तरीक़ा बताया जाएगा। ऊपर लिखा हुआ है 17 सिफ़ात लाज़िमा में से 29 हरूफ की सिफ़ात निकालने का तरीक़ा। अब हरूफ में से सबसे पहला हर्फ अलिफ। अलिफ देखिए कि आपके पास दो सिफ़ात का जोड़ा है, पहला हम्स और जहर है और दूसरा जोड़ा जो है वो 3 सिफ़ात का है, शिद्दत, रिख़वत, तवस्सुत। इन तीनों में से देखा जाएगा और उसके बाद मुतज़ादा सिफ़ात जो 10 हैं वो बकाया दो सिफ़ात यानी वो जोड़ा होगा। अगर पहली सिफ्त में होगा तो फिर दूसरी में नहीं होगा। इसी तरह एक मजमूआ में हर्फ है तो उसका नाम ले लो, नहीं है तो फिर दूसरी में मौजूद है। क्योंकि हम खुद पढ़ते हैं कि हम्स जिन हरूफों में ये सिर्फ पाई जाए उनको महमूसा कहते हैं। फिर आगे आखिर तक इसका मजमूआ फ़हस्सहु शख़्सुन सकत है, इसका उलट जहर है। जहर के आखिर में हम कहते हैं कि महमूसा के अलावा तमाम मजहूरा है, यानी फ़हस्सहु शख़्सुन सकत। अब हम उसको देखेंगे, अलिफ जो है क्या हम्स के मजमूए में फ़हस्सहु शख़्सुन सकत में है? नहीं है, तो फिर हम जहर का नाम ले लेंगे। इसके बाद शिद्दत, रिख़वत, तवस्सुत। अब शिद्दत में अजीदु का कतबता में अलिफ नहीं है, तवस्सुत में लिन उमर मजमूआ है वहाँ पर भी अलिफ नहीं है, तो हम नाम ले लेंगे रिख़वत का। तो लिहाजा अलिफ में पहली सिफ्त जहर हो गई, यानी इसको बुलंद पढ़ना है, अपने मखरज में क़ुव्वत के साथ निकालना है और सांस जारी रहे। और रिख़वत में आवाज़ मखरज में ज़ौफ़ के साथ ठहरे कि आवाज़ जारी रहे और आवाज़ में एक किस्म की नरमी हो। ये रिख़वत की तफसीर है। फिर इसके बाद इस्तिफ़ाल, यानी ये अलिफ हमेशा बारीक पड़ी जाएगी और अगर मोटी होगी तो वह आर्जी मोटी होगी। लिहाजा सिफ़ात लाज़िमा में से इसमें असल तो इस्तिफ़ाल है और जब मोटा होना होता है इसका तो उसका नाम लाज़िमा में नहीं है, वो उस सिफ्त का नाम तफ़ख़ीम है। यानी ये आर्जी तौर पर इससे पहले मोटे हरफ आएँ तो फिर मोटी होगी, वरना हर हाल में मोटी नहीं है। इसलिए ये पक्का है इसमें जो सिफ्त है वो इस्तिफ़ाल है, असल हालत में ये बारीक ही है। फिर इन्फ़िताह, इसमें आती है इतबाक़ का उलट इन्फ़िताह है। इतबाक़ में साद वाद ता हैं और उनके अलावा मुनफ़तिहा हैं, लिहाजा इसमें अलिफ में इन्फ़िताह है। इसी तरह इस्मात, मजबूती और जमाव इस अलिफ के अंदर है। इज़लाक़ यानी सहूलत और आसानी इसमें नहीं है। तो लिहाजा अलिफ के अंदर सिफ़ात लाज़िमा पहली जो 10 सिफ़ात हैं, अच्छा ये याद रख लेना, जहाँ कहीं भी आप तमाम हरूफ में सिफ़ात निकाले ना तो पहली 10 में से 5 हर हाल में पाई जाती हैं। यानी जमालुल कुरान 17 सिफ़ात जिसका ज़िक्र किया गया, इमाम खलील नहवी अल-फ़राहिदी रहमतुल्लाह तआला ने अपना 17 मखारिज और 17 सिफ़ात बताई हैं।
ان کے قول کے مطابق پہلی جو 10 صفات ہیں ایک دوسرے کے الٹ ہیں، ان میں سے 5 ہر حرف میں پائی جاتی ہیں، باقی آگے غیر متضادہ جو 7 صفات ہیں وہ کسی حرف میں ہوں گی، کسی میں نہیں ہوں گی، کسی میں ایک ہوگی، کسی میں 2 ہوں گی، تو لہذا ساتھ ساتھ ہم چلتے جائیں گے، سمجھاتے جائیں گے۔ تو اس کے بعد با ہے، با میں جہر، شدت، استفعال، انفتاح، اطلاق، قلقلہ، تو اس با کے اندر یہ تمام صفات پائی جاتی ہیں۔ اسی طرح تا ہے، تا میں دیکھیں فحثہ شخص سکت، یہاں تا موجود ہے اس مجموعہ میں۔ اجدو کا قطوبتا، وہاں پر بھی تا موجود ہے۔ استفعال مستعلیہ کے علاوہ تمام مستفلہ ہیں، تا باریک ہے۔ انفتاح مطبقہ کے علاوہ سب منفتحہ ہیں، منفتحہ میں تا موجود ہے۔ اسمات اطلاق کے علاوہ اسمات ہے، اسمات میں تا موجود ہے۔ آگے سا، سا میں فحثہ، سا ہمس میں موجود ہے۔ رخوت، اجدو کا قطبتا شدت اور لین عمر توسط، ان کے علاوہ رخوہ ہیں، لہذا سا جو ہے وہ رخوت میں موجود ہے۔ سا باریک ہے اس لیے ہر حال میں موٹی نہیں ہے، استعلا میں نہیں، استفعال میں ہے۔ انفتاح وہ مطبقہ حروف جو 4 ہیں، صاد، ضاد، طا، ظا کے علاوہ منفتحہ ہیں، انفتاح ہے۔ اسمات یعنی اطلاق نہیں ہے، اسمات ہے۔ اسی طرح جیم، جیم میں جہر ہے، شدت ہے، استفعال ہے، انفتاح ہے، اسمات ہے، قلقلہ ہے۔ ابھی دیکھنا قطب و جدین، یہ جو قاف طا با جیم دال ہے نا، ان میں دیکھ لینا آخر میں قلقلہ آ رہا ہے، یہ دیکھ لیے قلقلہ آ رہا ہے۔ تو یہاں پر ہمارے 3 حرف ہیں، ان میں قلقلہ ہے، اور بقایا بعد میں آئیں گے تو ان میں قلقلہ ہوگا۔ تو با، جیم، دال، اس کے بعد تو اور قاف 2 رہتے ہیں، تو ان میں بھی قلقلہ انشاءاللہ ان کے بعد آئے گا۔ تو ہا میں ہمس، رخوت، استفعال، انفتاح، اسمات۔ خو کے اندر دیکھیے فحثہ شخص، خا وہاں ہے ہمس میں، رخوت میں بھی ہے، استعلا میں خص، غطین، قض میں خص، میں خا موجود ہے، انفتاح میں ہے، اسمات میں ہے، دال جہر میں ہے، شدت میں ہے۔ دیکھیے اجدو کا دال وہاں پر موجود ہے، شدت، استفعال، انفتاح، اسمات، قلقلہ، قطب و جدن میں دال موجود ہے۔ دال جہر، رخوت، استفعال، انفتاح، اسمات، یعنی یہ دیکھیے یہ ہر الٹ صفت کا نام ذال میں موجود ہے۔ تو آگے را جہر، توسط، استفعال، انفتاح، اطلاق، انحراف، تکریر۔ زا جہر، رخوت، استفعال، انفتاح، اسمات، صفیر۔ سین میں فحثہ شخص سکت، سین ہمس، رخوت، استفعال، انفتاح، اسمات، صفیر۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی شین، شین میں ہمس، رخوت، استفعال، انفتاح، اسمات، تفشی، اور صاد میں ہمس، رخوت، استعلاء، طباق، اسمات، صفیر۔ ضاد میں جہر، رخوت، استعلاء، اطباق، اسمات، استطالت۔ ابھی دیکھ لینا کہ انشاءاللہ ہم جب آگے طا اور ضا لکھیں گے نا، ضا میں دیکھیں گے صفات لازمہ کون کون سی ہیں، ضاد میں دیکھیں گے صفات لازمہ کون کون سی ہیں، خود ہمیں ان میں تمیز کرنا آسانی ہو جائے گی۔ لہذا وہ میں نے بتایا نا کہ جو بندہ اپنے ذہن کو کسی نظریے میں بٹھا لے پھر اس کی اپنی مرضی ہے، اسے ہر کتاب میں وہی بات نظر آئے گی جس میں کوئی نہ کوئی اختلاف ہی ہوگا۔ لہذا میرا کام ہے موافقت، ہم مل جل کے چلیں کہ ان حروف میں یہ تمام صفات لے کے آئیں۔ جب یہ لے کے آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کا ذہن کسی نہ کسی نظریے میں فٹ ہوگا۔ تو اصل یہ ہیں ہی صفات، پیچھے جتنے بھی اسباق ہم نے پڑھائے ہیں تفصیلاً پڑھائے ہیں، ان میں اس ہر صفت کا تعریف بھی پڑھائی ہے، پھر اس کے بعد ان کے مجموعے بھی پڑھائے ہیں۔ لہذا یہ صفات نکالنے کا آسان حل تبھی ہوگا جب آپ ان صفات کے مجموعے اپنے دماغ میں صحیح طور پر رٹ کر ذہن میں بٹھائیں گے، پھر ذہن میں بٹھانے کے بعد یہ صفات نکالنے کا طریقہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد صاد ضاد کے بعد طا ظا فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا یہ کل کے سبق میں یا پرسوں کے سبق میں انشاءاللہ ہم لکھیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میرے بھائیوں اصل جو محنت ہے، محنت میں عظمت ہے، محنت میں طاقت ہے۔ اگر آپ محنت نہیں کریں گے، جیسے میں نے پہلے ایک ویڈیو میں کہا کہ آپ یہی سمجھتے ہیں کہ ایک چپ اور اس میں ہر چیز ریکارڈ ہو دماغ میں ڈالا جائے، بس ہم کام اور کریں اور یہ دنیا کی ساری چیزیں آتی رہیں، نہیں۔ جب تک آپ اپنے ذہن کو کسی ایک کام پر یکسو ہو کے نہیں لگائیں گے، تو مثلا ایک کام شروع کیا، بعد چند دن جناب وہ مشکل لگا، کوئی اور کام شروع کر دیا، پھر چند دن لگا، کوئی مشکل لگا، کوئی اور کام شروع کر دیا، اسی طرح کرتے کرتے ایک جوان کی 25-26 سالہ زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ برائے کرم
اپنی 15-16 سالہ زندگی میں اپنا ماٹو بنا لو، عالم بننا ہے، قاری بننا ہے، حافظ بننا ہے تو ڈٹ جاؤ، اسی طرح مدرس بننا ہے تو ڈٹ جاؤ۔ یہ نہیں کہ آپ کو دنیا کا کوئی سبز باغ نظر آئے تو پھر ایک چیز کو چھوڑ کر دوسری چیز کی طرف چلنا شروع کر دو۔ لہٰذا یہ سبز باغ انسان کی زندگی کو برباد کر دیتے ہیں، اور آنے والا وقت اسے اندھیرا نظر آتا ہے۔ روشنی کب نظر آتی ہے؟ کہ ہر دن اس کا کارآمد ہو، کسی نہ کسی کام پہ لگا ہوا ہو، خود سمجھے، دوسرے کو سمجھائے، اور نہ سمجھ آپ کے سمجھانے پہ سمجھ جائے تو سمجھ لو کہ آپ کے دماغ میں ایک روشنی آ چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا مستقبل آسان کر دے گا۔ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔